रमज़ान मुबारक में अंधे, गूंगे और बहरे हो जाओ। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम सामीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जैसा कि आपको मालूम है कि गुज़िश्ता वीडियो में प्रोग्राम तज़किरे मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आगाज़ हो चुका था, तो अब हम सिलसिले बयानात की तरफ बढ़ते हैं। तो आज के हमारे मेहमान बने मोहम्मद वकास कादरी साहब, मुताल्लिम मरकज़ी दारुल मोहम्मदिया गौसिया भेरा शरीफ, और आपका ताल्लुक़ ज़िला जंग से है। तो आप गुफ्तगू रमज़ान के बरक़ात और फ़ज़ाइल के बारे में करेंगे। तो नाज़रीन, आपने मुकम्मल वीडियो देखनी है, इंशाअल्लाह आपके लिए मुफीद होगी। तो मैं गुजारिश करता हूँ कि आप बिस्मिल्लाह करें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया जनाब मोहतरम कारी अहमद कमाल चिश्ती साहिब, आपने अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन ताहिर को आगे बढ़ाने की एक छोटी सी कोशिश की, अवामुन नास तक आम करने की कोशिश की। दुआ गो हूँ कि खल्लाक आलम इस कार खैर में आपको मज़ीद तरक्कियाँ और कामयाबियाँ अता फरमाए और आपको मज़ीद इल्म दीन पर इस्तिक़ामत अता फरमाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो आज मुझे जो मौजू दिया गया है वो है रमज़ानुल मुबारक के फ़ज़ाइल व बरक़ात। तो सबसे पहले अच्छी बात तो यही होती है कि कुरान व हदीस को सामने रखते हुए बात की जाए। तो सबसे पहले हम अल्लाह करीम रब्बुल इज़्ज़त खल्लाक आलम की लारैब बेऐब किताब ताहिर की तरफ कुरान मजीद फुरकान हमीद की तरफ पढ़ते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान करीम के अंदर इरशाद फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियामु कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। तो इस आया करीमा में कारी साहब अगर गौर किया जाए, खुदावंद कुद्दूस इस आया करीमा में हमें दो जगह हुक्म इरशाद फरमाते हैं और दो जगह हुक्म इरशाद फरमाते हैं और एक जगह खबर देते हैं। इस आया करीमा की ये फजीलत है। अच्छा, अब वो थोड़ा सा मेंटेन कर लेते हैं उसको कि हुक्म कहाँ है और खबर कहाँ है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, सबसे पहले तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात बाबरकात ने हमें ईमान वालों को, मुसलमानों को मुखातिब किया है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू का लक़ब इरशाद फरमाया। या ये हर्फ निदा है, पुकार कर खुदावंद कुद्दूस ने फरमाया कि ए ईमान वालो, तुम पर रोजे सियाम, ये सौम की जमा है और सौम अरबी ज़बान में रोजे को कहते हैं, और रोज़ा हम पर जो फ़र्ज है वो रमज़ानुल मुबारक का है। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया, ए ईमान वालो, तुम पर रोज़े फ़र्ज किए गए हैं। ये पहला हुक्म है, यहाँ तक पहला हुक्म है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियामु कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम, यहाँ तक ये खबर है। यहाँ तक हमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बता रहे हैं कि जैसे तुमसे पहले लोगों पर फर्ज किए गए थे। पहले लोगों पर यहाँ से साबित हो जाता है, यहाँ से एक नुक्ता मिलता है कि पहले लोगों पर भी रोजे फर्ज थे और हम पर भी उन्हीं की तरह फर्ज किए गए। या बारी ताला, क्यों फर्ज किए गए? लअल्लकुम तत्तकून, ये दूसरा हुक्म है, ताकि तुम तकवा वाले बनो, मुत्तकी बनो, परहेजगार बनो। सुभान अल्लाह। अच्छा, अब पहले तकवा को जिक्र कर लेते हैं कि तकवा क्या होता है। तकवा डर, खौफ और बचने और परहेजगारी का नाम होता है। और डर और मोहब्बत, ये दोनों वर्ड ज्यादा से ज्यादा और बढ़कर खुदावंद कुद्दूस के लिए
اور اس کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے یوز ہوتے ہیں، استعمال ہوتے ہیں۔ تو لعلکم تتقون، تاکہ تم تقوی والے بنو، اس کا مطلب متقی بن جاؤ، پرہیزگار بن جاؤ۔ اب پرہیزگار کی تعریف یہ نہیں ہے کچھ چیزیں متعین کر لینا کہ مطلب میں یہ اپنا لوں گا، میں یہ چھوڑ دوں گا تو میں تقوی والا بن جاؤں گا۔ یہ نہ خداوند قدوس سے محبت کا تقاضا ہے اور نہ اس کا ڈر آتا ہے اس میں۔ تقوی، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا رمضان المبارک میں اندھے، گنگے اور بہرے ہو جاؤ۔ اب عرض کی گئی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اندھے، گنگے اور بہرے کیسے ہو جائیں؟ حضور نے فرمایا اندھے ہو جاؤ، بری چیز جہاں بھی تمہیں نظر آئے، جو بھی چیز جہنم تک لے جانے کا راستہ ہو، لے جانے والی نہ ہو، صرف لے جانے کا راستہ ہو تو اس سے بچ جاؤ، اس کو دیکھو بھی نہیں، ترک کر دو۔ تو یہ اندھا پن ہے، یہ اندھا پن ہے۔ اب گنگے کی تعریف فرمایا کہ تمہاری زبان سے کوئی ایسا لفظ نہ نکلے جو جہنم تک لے جانے کا راستہ ہو۔ لے جانے والی بات نہیں کہی، صرف راستہ ہو، یعنی کہ اس راستے سے بھی دور ہٹ جاؤ، سبب نہ بنے، اس راستے سے بھی ہٹ جاؤ۔ اچھا، یہ ہو گئی گنگے کی تعریف۔ اب فرمایا بہرے ہو جاؤ۔ یا رسول اللہ بہرے کیسے ہو جائیں؟ حضور نے فرمایا کہ تمہارے کان اس بات سے اتنا دور رہیں کہ تم سن تک نہ پاؤ اس بات کو، تو اس کی تعریف یہ کہتے ہیں، اس کو بہرا کہا جائے گا۔ اور یہ بہرا کما حق اللہ اور اس کے رسول کے دین کے لیے بہرا ہونا ہے۔ اب جب برائی ہو رہی، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث پاک میں آتا ہے کہ جہاں برائی ہو رہی ہو اس کو تم دیکھو، اپنی آنکھوں سے دیکھو، اور اگر کوئی برائی کر رہا ہے اور آپ میں اس کو چھڑانے کی استطاعت بھی ہے تو یہ تو پھر بری بات ہوئی کہ آپ اس کو نہ چھڑائیں۔ حضور نے فرمایا اگر تم استطاعت رکھتے ہو تو جا کر چھڑواؤ، اس برائی کو ختم کرنے کی کوشش کرو۔ اچھا، اب آپ میں ہاتھ کے ساتھ کوشش کرو، اگر ہاتھ کے ساتھ نہیں کر سکتے تو زبان کے ساتھ کرو، اگر زبان کے ساتھ بھی نہیں کرتے، بھلے کمزور ترین درجہ ہے لیکن اس کو گمان برا ضرور کر لو اور خود اجتناب کر لو۔ اچھا، اب بڑھتے ہیں آگے روزہ کی فضیلت کی طرف۔ یہ ہو گیا تقوی، یہ کہتے ہیں تقوی۔ اب اسی تقوی کی تھوڑی سی تعریف، میں نے محبت بھی کہی تھی، تھوڑے سے محبت کو بھی ذکر کر لیتے ہیں کیونکہ اللہ اور اس کے رسول کی محبت بھی ضروری ہے، اس کے بغیر تو یہی محبت ہی تو کل کائنات ہے۔ اچھا، اب محبت اللہ اور اس کے رسول کی کما حق صحیح محبت جو ہوتی ہے وہ کیا ہوتی ہے؟ اب حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ، یعنی کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کے بیٹے، آپ اپنی اونٹنی کو، کیونکہ اللہ رب العزت نے قرآن پاک میں ارشاد فرمایا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول، اللہ کی اطاعت رسول اللہ کی اطاعت، یعنی کہ رسول اللہ کی اطاعت کرو، اللہ کی اطاعت ہو جائے گی۔ تو محبت کا تقاضا دیکھیں کہ حضور کے صحابہ کیسے کر رہے ہیں حضور کے ساتھ۔ ابن عمر، حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی اونٹنی کو ایک صحرا میں لے گئے، جسے پنجابی میں تھل کہا جاتا ہے، ریگستان کہا جاتا ہے، وہاں لے گئے۔ اب لوگ دیکھتے ہیں اور حیرانگی کا اظہار کرتے ہیں کہ وہ کیا کر رہے ہیں، ایک جگہ پر اونٹنی کو ایسے چکر لگوا رہے ہیں، لگوائے ہی جا رہے ہیں، کافی دیر کے چکر لگوائے ہی جا رہے ہیں۔ لوگوں نے سوال کر دیا، اے عبداللہ ابن عمر، یہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ ایسے اونٹنی کو بھی تھکا رہے ہیں اور آپ بھی کافی دیر سے، ہم بھی دیکھ رہے ہیں آپ چل رہے ہیں۔ قربان جاؤں، عملی محبت دیکھیں، یہ عملاً محبت ہو رہی ہے حضور علیہ السلام کی ذات سے۔ اب ان کا جواب سنیے۔ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ آپ فرماتے ہیں کہ لوگوں، میں کوئی ایسا ویسا نہیں کر رہا، مجھے نہیں پتا کہ میں کیوں اونٹنی پھیر رہا ہوں، میں اس لیے پھیر رہا ہوں کہ چند دن پہلے میں نے اپنے مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اسی حالت میں یہیں پر پایا،
حضور بھی اسی طرح اپنی اونٹنی کو لے کر گھما رہے تھے. یہ اللہ اور اس کا رسول ہی بہتر جانے حضور کیوں گھما رہے تھے, میں تو حضور کے عمل پہ عمل کر رہا ہوں. اس کو کہتے ہیں عملی محبت. اب تقوی بچ جانا, ہٹ جانا, برے کاموں سے روک جانا, یہی اصل روزہ ہے. صوم روزہ اسی کو کہتے ہیں. روزہ صبح سے کھانا کھایا, سارا دن بھوکا پیاسا رہ لینا, یہ تو بعض اوقات, چلے اکثر اوقات نہیں کہتے, بعض اوقات ہماری عام روٹین میں بھی ہو جاتا ہے. بھوکے پیاسے رہنے کا نام روزہ نہیں. روزہ اللہ نے فرض کیا, ٹھیک ہے, بھوکا پیاسا رہنا, اس کی ایک وجہ آگے بتا دی, لعلکم تتقون, تاکہ تم تقوی والے بنو, تبھی تمہارا روزہ ہے. اچھا, اب روزہ دار کے منہ کی بدبو, وہ بدبو ویسے ہم بدبو کہتے ہیں, خداوند قدوس کے ہاں وہ بو بہت درجہ رکھ دی. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث پاک میں آتا ہے, والذی نفسی بیدہ, والذی نفسی بیدہ لخلوف فم الصائم عند اللہ من ریح المسک. یہ حضور علیہ السلام کی حدیث ہے, بخاری اور مسلم کے متفق علیہ حدیث ہے. کیا ہوا؟ حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا, لوگو اللہ کی قسم, خداوند قدوس کی قسم اٹھا کر فرمایا کہ اللہ کی قسم جس کے قبضہ قدرت میں محمد مصطفیٰ کی جان اطہر ہے, اس خدا کی قسم اٹھا کر فرمایا, لوگو یہ جو تمہارے منہ کی بدبو ہے, روزہ دار کے منہ کی بدبو, یہ گیسز پیدا ہوتی ہیں نا, سارا دن پیٹ خالی رہے تو ایک گیسز ملتی ہیں اور تھوڑی سی بدبو, کیونکہ فریش نہیں ہوتی نا, تو ایک بدبو سی پیدا ہوتی ہے. اللہ کے فرشتے اس بدبو پر مست ہو جاتے ہیں. سبحان اللہ. تو وہ بدبو, کیونکہ ابتدان حضور نے عربوں کو خطاب فرمایا, تو عرب میں اس دور میں کستوری سے بڑھ کر خوشبو نہیں ہوا کرتی تھی. من ریح المسک حدیث پاک میں آیا, اور مسک عربی زبان میں کستوری کو کہا جاتا ہے. کستوری سے بڑھ کر خوشبو نہ ہوا کرتی تھی. خداوند قدوس نے ارشاد فرمایا, لوگو کہ یہ جو تمہارے منہ کی بدبو ہے, اللہ عند اللہ, اللہ کے ہاں یہ کستوری سے بھی زیادہ درجہ رکھتی ہے, کستوری سے بھی زیادہ خوشبو والی ہے. حضرت, یہاں پر مجھے ایک واقعہ یاد آ گیا, تو میں وہ بھی عرض کرنا مناسب سمجھوں گا. حضرت موسیٰ علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام, اللہ رب العزت کے بہت لاڈلے نبی تھے. کو طور پر ہم کلام ہونے جایا کرتے تھے. آپ ایک دفعہ روزے کی حالت میں تھے, صوم روزے کی حالت میں تھے, تو اس حالت میں انہوں نے اپنے منہ سے بدبو پائی. موسیٰ علیہ السلام نے اپنے منہ سے کچھ بدبو پائی. انہوں نے کہا کہ میں اب خدا سے ہم کلام ہونے جا رہا ہوں, تو میں یہ مناسب نہیں سمجھتا کہ میں اس بو کے ساتھ جاؤں. آپ نے مسواک کر لیا, مسواک کر کے کوہ طور پہ چلے گئے. اللہ نے فرمایا, موسیٰ میں آج تجھ سے بات نہیں کروں گا. خوشبو پیدا, اپنی طرف سے خوشبو پیدا کر کے مسواک کر کے گئے. اللہ نے فرمایا, موسیٰ میں آج تجھ سے گفتگو نہیں کروں گا. بہت پریشان ہوئے موسیٰ علیہ السلام. فرمایا, یا رب کریم, تو کیوں مجھ سے نہیں خطاب فرمائے گا؟ اللہ نے فرمایا, موسیٰ سن, جب تجھ کو روزہ تھا تو تیرے منہ کی جو بدبو تھی اس پر میرے فرشتے مست تھے. اب تو نے وہ بو خوشبو میں بدل دی. جب تک تو وہ بو دوبارہ پیدا کر کے نہیں آ جاتا, میں خدا تجھ سے بات نہیں کرنے والا. میرے فرشتے تیرے منہ کی بدبو, جو تجھے بدبو لگی, ہمارے ہاں پتہ نہیں کتنی خوشبوؤں سے افضل ہے, جب تک وہ دوبارہ پیدا نہیں ہو جاتی, میرے فرشتے دوبارہ مست نہیں ہو جاتے, تب تک خداوند قدوس آپ سے بات نہیں کریں. آپ جائیں روزے کی حالت میں, اسی طریقے سے کوہ طور پر آئیں, خداوند قدوس ہم کلام ہونے کے لیے حاضر. اسی طرح اور بھی بارہا واقعات ملتے ہیں. تو اب ہم چونکہ اپنی گفتگو کو سمیٹنے کی طرف بھی لے جائیں گے, تو کچھ احادیث ہیں وہ میں بیان کرنا مناسب سمجھوں گا. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا, اذا دخل شہر رمضان, بخاری شریف کی حدیث پاک پڑھ رہا ہوں,
किताब उस्सियाम से। हुजूर ने फरमाया इज़ा दाखला शहर रमज़ान, जब शहर रमज़ान यानी रमज़ान का महीना दाखिल होता है, आगे फरमाया फुत्तिहत अबवाबुस समा, फुत्तिहत अबवाबुस समा, समा आसमानों को, पहले आसमानों का जिक्र किया, फरमाया आसमानों के दरवाजे खुल जाते हैं। और यहां पर भी नहीं बस फरमाई, वफी रिवायतिन फुत्तिहत अबवाबुल जन्नह, जन्नत के तमाम दर्जों के, इसी रिवायत के मुताबिक जन्नत के भी तमाम दर्जों के, जन्नत की कई किस्में हैं, हर किस्म के अलग अलग दरवाजे खुल जाते हैं। अबवाबुल जन्नह, जन्नत के दरवाजे खुल जाते हैं। और आगे फरमाया अबवाबु जहन्नम व सुलसिलतिश शयातीन, और जो गुल्लकत अबवाबुल जहन्नम व सुलसिलतिश शयातीन औ कमा क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हुज़ूर ने इरशाद फरमाया जब रमज़ानुल मुबारक दाखिल होता है, इज़ा दाखला शहर रमज़ान, जब रमज़ान का महीना आता है, दाखिल होता है, खुदा का ये मेहमान जब आता है तो क्या होता है, फुत्तिहत अबवाबुस समा, आसमान के तमाम दरवाजे खुल जाते हैं। वफी रिवायतिन फुत्तिहत अबवाबुल जन्नह, और जन्नत के भी तमाम दरवाजे खुल जाते हैं। गुल्लकत अबवाबुल जहन्नम, जहन्नम का हर दरवाजा बंद हो जाता है। क्यों बंद हो जाता है, उसकी वजह बताई, क्योंकि सुलसिलतिश शयातीन, ज़ाहिरी शैतान जो हमारा खुला दुश्मन है वो बंद हो जाते हैं, कैद हो जाते हैं। जब शैतान ही बंद हो जाएगा तो शैतान, लोग कहते हैं कि शैतान हमें भटकाता है। ओ भाई, शैतान ठीक है भटकाता है, लेकिन आप अपने अंदरूनी शैतान को पहले मारें, फिर ज़हरी शैतान की सोचें। वो ज़हरी शैतान भी खुदावंद कुद्दूस कितना मेहरबान है, इस महीने में जकड़ देते हैं, बंद कर देते हैं। लोगों, अब बात तुम्हारी और तुम्हारे अंदरूनी नफ्स की है। अब चाहो तो फिर भी गुनाह कर लो, अब चाहो तो इस महीने से फायदे उठाओ, क्योंकि खुदा फरमाता है कि इस महीने में मैं ज्यादा से ज्यादा बख्शिश करता हूं। बख्शिश करीम और रहीम तो है, लेकिन इस महीने में कुछ ज्यादा ही रहीम हो जाता है, फरमाता है। तो इस बारे में हम जितना ज्यादा बोलें उतना कम है, क्योंकि ये सिलसिला, ये खुदा का वो मेहमान है कि हम इसके जितने शुक्र अदा करें उतने कम है, जितना बोलें उतना कम है। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात करीम से दुआ है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें कमा हक़्क़ुहु रमज़ानुल मुबारक की बरक़ात व फ़ज़ाइल हासिल करने की हिदायत व तौफ़ीक़ अता फ़रमाए, उन पर अमल करके, उनको समझ कर और फिर अमल करवाने की हिदायत व तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।